मदीना मुनव्वरा का खास कब्रिस्तान जिसमें 10,000 के करीब सहाबा मदफून हैं, जिसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां और बेटियां शामिल हैं। इसके अलावा ताबईन और सालिहीन भी यहाँ मदफून हैं। हिजरत नबी के वक्त यहाँ एक मैदान था जिसमें लंबी लंबी घास और खारदार झाड़ियां थीं। सबसे पहले यहाँ उस्मान बिन मज़ऊन सहाबी दफन हुए। उसके बाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादियाँ, फिर साहबजादे इब्राहीम और अज़वाज मुत्तहरात दफन हुई। लिहाजा इसकी अजमत बहुत बढ़ गई और लोग इसे जन्नतुल बकी कहने लगे और यहाँ खास खास लोग ही दफन किए जाने लगे। हुसैन अब्ने इली का मकबरा बहुत ऊंचा बनाया गया था। सऊदी हुकाम ने इन तमाम मकबरों को मिस्मार कर दिया और अब कच्ची कब्रें बाकी हैं जिन पर कोई कतबा वगैरह नहीं है। ये कब्रिस्तान मदीना मुनव्वरा के जुनूब मशरिकी गोशे में वाक़ है। इसमें दाखिल होने के वास्ते एक दरवाज़ा है जो बाबुल बकी कहलाता है। आज की इस वीडियो में हम आपको जन्नतुल बकी की तारीख, जन्नतुल बकी के हवाले से तमाम तर बातें बताएंगे और जन्नतुल बकी के हवाले से ये बात भी बताएंगे कि इसमें अव्वलीन कबूर कौन कौन सी हैं और तारीख दर हकीकत इसकी क्या है, अहले बैत के कौन कौन से अफराद यहाँ पर मदफून हैं। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिलती रहें। अरबी में बकी उस जगह को कहते हैं जहां मुख्तलिफ किस्म के जंगली दरख्त और झाड़ झंकाड़ पाए जाते हैं। बकी गरगत की वजह तस्मिया यही है कि यहाँ एक कांटेदार गरगत नामी दरख्त की कसरत थी जिसकी वजह से इसका नाम बकी गरगत पड़ गया। इस जगह के अलावा भी मदीना मुनव्वरा में बाज बकी नामी मकामात पाए जाते थे। मुंजमिद इनके बकी खंजिया, जहाँ खंजिया नामी दरख्त की कसरत थी। बकी बथान जो वादी बथान से मंसूब है। बकी अल खैल, इस जगह कदीम ज़माने में अहले मदीना का बाजार लगता था, लेकिन मुतलकन जब भी बकी कहा जाएगा इससे मुराद अहले मदीना का कब्रिस्तान बकी गरकद ही होगा। बकीउल मुसल्ला, बकीउल खिज़मात वगैरह वगैरह। औसज के बड़े दरख्त को गरकद कहा जाता है। औसज कांटेदार दरख्त को कहते हैं। इन सब दरख्त खत्म हो गए मगर नाम बाकी है। इस वक्त ये अहले मदीना का कब्रिस्तान है। जैसा कि पहले आपको बताया कि बकी उस जगह को कहते हैं जहां जंगली पेड़ पौधे बकसरत पाए जाते हैं और चूंकि बकी कब्रिस्तान का बाम भी बकीओ गरकत पड़ गया, इसका महल्ले वकू ये है कि कब्रिस्तान मदीना मुनव्वरा की आबादी से बाहर मस्जिदुन नबवी के मशरकी समत में वाक़ है। इसके इर्द गिर्द मकानात और बागात थे और 3री सदी में जो मदीना मुनव्वरा की फसीली दीवार तामीर हुई उससे ये मिला हुआ था। इसकी फसील की तजदीदात मुतअद्दिद बार हुई। दिन में आखिरी तजदीद उस्मानी तुर्कों के दौर में सुल्तान सुलेमान कानूनी के ज़माने में हुई। फिर इस मुल्क में अमन व अमान कायम हो जाने के बाद इस फसीली दीवार को मुनहदिम कर दिया गया। फिर मस्जिदुन नबवी की आखिरी तौसीब में इस कब्रिस्तान और मस्जिदुन नबवी के दरमियान जो मकानात थे इन सब को मुनहदिम कर दिया गया। इन दोनों के दरमियान जो मोहल्ला आबाद था वह अगवात के नाम से मारूफ था। मस्जिदुन नबवी के मशरकी समत में अब ये बकी कब्रिस्तान मस्जिदुन नबवी के खारजी सहन से मिल चुका है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुहाजिरीन ने जब मदीना मुनव्वरा हिजरत की तो इस मुबारक शहर में मजीद तामीरी और तमद्दुनी तरक्की होने लगी। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा फरमाया कि कोई मुनासिब जगह मुसलमानों की अमवात की तदफीन के लिए मुतय्यन हो जाए। इसी मकसद के पेश नज़र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जगह तशरीफ़ लाए तो इरशाद फरमाया, मुझे इसी जगह का हुक्म दिया गया है, यानी कब्रिस्तान के लिए इसी जगह के बारे में हुक्म दिया गया है। इस रिवायत से मालूम हुआ कि अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस जगह मुसलमानों का कब्रिस्तान बनाने का हुक्म फरमाया था। सन 2 हिजरी में ग़ज़वा बदर के बाद हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वफ़ात हुई। हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन बिन हबीब कुरैशी कुनियत अबू साहिब मशहूर सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। आपका शुमार अज़ल सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु में होता है। आपको ऐसे तबीयत के नेक थे कि ज़माना जाहिलियत या ज़माना इस्लाम में भी कभी शराब को हाथ नहीं लगाया। आप 13 अफराद के बाद इस्लाम में दाखिल हुए और 2 हिजरतों के शर्फ से मुशर्रफ हुए। ग़ज़वा बदर में आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हिस्सा लिया। उसके 6 माह बाद आपकी वफ़ात का सानहा पेश आया। मुहाजिरीन में से सबसे पहले आप वफ़ात पाने वाले थे। आपकी वफ़ात पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपकी वफ़ात के बाद आपकी आंखों के दरमियान बोसा लिया और फरमाया, हमारे पेशरो में उस्मान बहुत अच्छे हैं।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر پر آپ نے پتھر نشانی رکھی تاکہ قبر کی زیارت کریں اور جو بھی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت سے وفات پائے اس کو ان کی قبر کے نزدیک دفن کریں۔ ابو داؤد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ در حقیقت روایت ہے۔ علماء کا اس میں اختلاف ہے کہ پہلے کس کی تدفین ہوئی، حضرت بن زرارہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو اس میں تطبیق یہ ہے کہ انصار میں پہلے حضرت اسد انصاری اور مہاجرین میں سے عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں پر دفن ہوئے۔ پھر جب بھی کسی مسلمان کی وفات ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت فرمایا جاتا کہ کہاں دفن کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے، ہمارے پیشرو عثمان بن مظعون کے پاس۔ اسی طرح یہ بقیع نامی مقام مسلمانوں کا مقبرہ ہو گیا۔ وقت کے ساتھ ساتھ اسی مقبرے میں قبروں کا اضافہ ہوتا رہا، چنانچہ کتب احادیث اور تاریخ و سیر کی کتابوں میں مذکور ہے کہ اس قبرستان میں 10,000 سے زیادہ حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کے علاوہ تابعین، علماء، صلحاء اور عامۃ المسلمین اس قبرستان میں مدفون ہیں۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں جب فتنے کی آگ اٹھی اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا تو آپ کو جنت البقیع سے دفن نہ کیا جا سکا۔ آپ کو خارج مشرقی سمت میں ہوش کوکف باغ، جس کو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خریدا تھا، اس میں دفن کیا گیا۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ بنے تو آپ نے اس باغ کو، جس میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدفون تھے، اس کو بقیع میں شامل کر دیا۔ یہ بقیع کی پہلی توسیع تھی۔ اس کے بعد بقیع قبرستان عرصہ دراز تک اسی حالت میں رہا۔ تاریخ اور سیر کی کتابوں سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کے بعد کسی دور میں بھی جنت البقیع کی توسیع نہیں ہو سکی۔ سعودی دور حکومت میں بقیع امات کو جنت البقیع میں شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ یہ وہ جگہ تھی جہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 2 پھوپھیاں حضرت صفیہ اور عاتکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدفون تھیں۔ بقیع امات کے علاوہ اس کے مشرق میں ایک تکونہ جگہ تھی جو میونسپلٹی کے زیر انتظام تھی، اس کو بھی بقیع میں شامل کر دیا گیا۔ اس طرح بقیع قبرستان میں شامل ہونے والے رقبہ کی پیمائش 5,929 مربع میٹر ہو گئی۔ اس توسیع کے بعد بقیع میں داخل ہونے کے لیے شمالی سمت میں 2 دروازے کھولے گئے، جبکہ مغرب کی جانب پہلے 2 دروازے موجود تھے۔ اس طرح بقیع کے 4 دروازے ہو گئے۔ سن 1390 عیسوی میں بقیع کے گرد پختہ دیواروں سے گھیر دیا گیا اور اس کے اندر بھی پختہ رستے بنا دیے گئے۔ دوسری سعودی توسیع جنت البقیع کا کل رقبہ شامل کیا گیا، بنایا گیا اور اس میں اموات کے غسل و کفن اور جنازے کی مکمل تیاری کا نظام رکھا گیا۔ متعدد احادیث میں مدینہ منورہ میں انتقال ہوئے اور بقیع میں دفن کی فضیلت وارد ہوئی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے جس کو ہو سکے کہ اس کا انتقال مدینہ منورہ میں ہو تو وہ مدینہ میں مرنے کی کوشش کرے، اس لیے کہ جس کی مدینہ میں وفات ہوگی میں اس کی شفاعت کروں گا۔ اہل بقیع کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور کی دعا اور استغفار کی سعادت حاصل ہوئی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب میری باری کی رات ہوتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات کے آخر حصہ میں بقیع قبرستان کی طرف تشریف لے جاتے اور فرماتے، السلام علیکم دار قوم، مومنین تمہارے اوپر سلام ہو، اے مومنوں کے گھر والوں، تمہارے ساتھ کیا گیا وعدہ آ چکا جو کل پاؤ گے یا ایک مدت کے بعد، اور ہم اگر اللہ نے چاہا تو تم سے ملنے والے ہیں، اور اللہ بقیع الغرقد والوں کی مغفرت فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کی حرمین میں سے کسی بھی حرم میں وفات ہو جائے تو وہ قیامت کے دن امن والا اٹھایا جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب سے پہلے جس شخص سے زمین شک ہوگی وہ میں ہوں گا، پھر ابوبکر، پھر عمر، پھر اہل بقیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور پھر میں اہل بقیع کے پاس آؤں گا تو وہ میرے ساتھ جمع ہوں گے۔ اس کے بعد میں اہل مکہ کا انتظار کروں گا، پس میں حرمین کے درمیان سے اٹھوں گا۔ قیس بنت محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں کہ کیا تم اس مقبرہ کو دیکھ رہی ہو؟ اس میں 70,000 افراد قیامت کے دن اٹھیں گے، جن کے چہرے 14ویں رات کی مانند چمک رہے ہوں گے، اور یہ لوگ جنت میں بغیر حساب کتاب داخل ہوں گے۔ یہ جنت البقیع کی تاریخ ہے۔ اولین قبور کے حوالے سے جیسا کہ آپ کو بتایا کہ سب سے پہلے انصار مدینہ میں اسد بن زرارہ اور عثمان بن مظعون اس قبرستان میں دفن کیے گئے، اور اگر خاندان رسالت کی بات کی جائے تو کلثوم بنت محمد، رقیہ بنت محمد،
زینب بنت محمد اور ازواج مطہرات میں سے عائشہ بنت ابی بکر، سعدہ بنت زمعہ، حفصہ بنت عمر، زینب بنت خزیمہ، ام سلمہ، جویریہ بنت حارث، ام حمیمہ، رملہ بنت ابو سفیان، صفیہ بنت حی بن اخطب رضی اللہ تعالی عنہ شامل ہیں۔ امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرپشن کا بٹن دبا کر سبسکرائب کر لیجیے۔